السلام علیکم تمام عاشقان رسول کو جشن عید میلاد النبی مبارک ہو۔ تاریخ 21/11/2018 کو بالا سنور شہر میں عید میلاد النبی کا جشن منایا گیا۔ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ اللہم صل علی سیدنا محمد۔ بالا سنور مسلم سماج سیوا سمیتی کی جانب سے ایک نعت خوانی کا پروگرام بھی رکھا گیا۔ ہم اپنی محبت کا یوں اعلان کریں گے، ہم جشن محمد پہ فدا جان کریں گے۔ ہم اپنی محبت کا یوں اعلان کریں گے، ہم جشن محمد پہ فدا جان کریں گے۔ میلاد کی ریلیوں جلوسوں میں لے جا کر، میلاد کی ریلیوں جلوسوں پیسے کی بات کیوں آ جاتی ہے؟ یہ پیسہ تو کیا چیز ہے، ہم گھر بھی لٹا دے۔ یہ پیسہ تو کیا چیز ہے، ہم گھر بھی لٹا دے۔ زندگی جہان میں سرکار کے جیسا۔ عاشقان رسول نے اپنے محلوں اور گلیوں کو بھی سجایا۔ سن آیا تے سج گئے نے گلی بازار، سن آیا تے سج گئے نے گلی بازار۔ میرا مدنی سونا آ گیا، میرا مدنی سونا آ گیا، میرا مدنی سونا آ گیا، میرا مدنی سونا آ گیا۔ میرا مدنی سونا۔
ਜਦੋਂ ਸੋਹਣੇ ਮਦਨੀ ਆਏ ਨੇ ਹਰ ਪਾਸੇ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਏ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸੋਹਣੇ ਮਦਨੀ ਆਏ ਨੇ ਇਹੋ ਮਿਸਰਾ ਜਲਦੇ ਚਾ ਗਿਆ ਜੀ ਇਹੋ ਮਿਸਰਾ ਜਲਦੇ ਚਾ ਗਿਆ ਜੀ ਮੇਰਾ ਮਦਨੀ ਸੋਹਣਾ meri saan daavat sa gaya meri saan daavat sa gaya ki mera madani sona aa gaya mera madani आशिका ने रसूल ने सुबह 8 बजे जश्न ईद मिलादुन नबी के मौके पर जुलूस भी निकाला। آسیوں کی لاج نبی نبیوں کے سرتاج نبی کل بھی تھے اور آج نبی دو جہاں کے راج والے میرے نبی آ گئے
راضی ہوگا رب ذوالجلال مرحبا راضی ہوگا رب ذوالجلال مرحبا مرحبا جھنڈے لگاؤ گلیاں سجاؤ کر لو محبت کا یوں اعلان کریں گے ہم جشن محمد پہ فدا جان کریں گے ہم اپنی محبت کا یوں اعلان کریں گے ہم جشن محمد پہ فدا جان کریں گے میلاد کی ریلیوں جلوسوں میں لے جا کر میلاد کی ریلیوں جلوسوں میں لے جا کر ہم اپنی محبت کا یوں اعلان کریں گے ہم جشن اگر آپ کو ہمارا ویڈیو اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں کمنٹ کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں اور ہاں بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہمارے ویڈیو آپ تک پہنچتے رہے اللہ حافظ